آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بکری کو جنت کا جانور بتلایا ہے. لہذا حدیث پاک کی روایت کے مطابق عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بکری تو جنت کے جانوروں میں سے ہے. دوستو یہ اللہ رب العزت کی حکمتیں ہیں کہ وہ اپنے بندوں کو اپنی نعمتوں کے ذریعے مستفید کرنا چاہتا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. امید رکھتا ہوں سب دوست خیریت سے ہوں گے. میرے پیارے دوستو آج آپ دوستوں کی خدمت میں حاضر ہے بندر اچھی نادر حسین نادر بلوچ کوٹ فارم ڈیرا غازی خان سے. تو بیسیکلی اس وقت میرے فارم پہ الحمدللہ میرے دوست آئے ہوئے. یہ میرے دوست کس شہر سے ہیں اور کتنے جانور یہاں سے خریداری کیے ہیں دوستوں نے اور میرے دوستوں نے یہاں پہ کیسے پایا, یہ میرے دوست آپ دوستوں کو اپنی زبان میں میسج دیں گے. آپ سے گزارش ہے ویڈیو کو مکمل دیکھیے گا, میرے ساتھ جوڑ کے رہیں. نادر بلوچ کوٹ فارم نہ پہلے آپ کو مایوس کیا نہ آپ کریں گے. سستے اچھے نسلی جانور خریداری کرنا چاہتے ہو تو آپ ڈیرا نادر بلوچ کوٹ فارم کا وزٹ کریں. لوکیشن سیدھی سی آپ گوگل میپ پہ سرچ کر سکتے ہیں. ویسے میں آپ دوستوں کو اپنی زبان میں سمجھا دیتا ہوں. میرے فارم پہ آنے کے لیے میرے فارم کی لوکیشن ڈیرا غازی خان نیو ڈیفینس ویو نادر بلوچ کوٹ فارم بلوچ چوک کے اوپر میرا فارم ہے جو ہر نسل سے آراستہ ہے رزق حلال میں سے. آپ کو گوٹ چاہیے, آپ کو شیپ چاہیے, میل چاہیے, فی میل چاہیے, نیو فارم کے لیے چاہیے, قربانی 2023 کے لیے بکرے چاہیے, مندرے چاہیے. الحمدللہ ہر نسل سے آراستہ ہے نادر بلوچ کوٹ فارم. ہر کیٹاگری کا جانور ملے گا آپ کو انتہائی مناسب سے داؤں میں. اور یہ میرے دوست ہے وہ الحمدللہ ان کی زبانی آپ نے خود سننی ہے. میں آپ کو اپنے دوستوں سے ملواؤں گا. الحمدللہ دوست کہاں سے ہیں اور کتنے جانور لیے ہیں ان کی زبانی آپ دوست خود سنیے گا. کس شہر سے تعلق رکھتے ہیں اور الحمدللہ دوستوں نے یہاں پہ کیسے پایا ہے ان کی زبانی آپ دوست خود سنیں. اور الحمدللہ میں آپ کو ایک ایک دوست سے ملواؤں گا. السلام علیکم برادر. وعلیکم السلام بھائی. اس میں نام تھوڑا تعارف کریں. نام کیا ہے؟ محمد اکبر. جی اکبر بھائی کہاں سے؟ ہم میاں چنو سے, آگے اقبال نگر سے. خاص اقبال نگر سے. جی بھائی جان کتنے جانور یہاں سے پرچیز کیے؟ 15 بکرے ہیں اور 2 بکری ہیں. میرے فارم پہ کیسے پایا ہے آپ نے؟ بہت اچھا ہے ماشاء اللہ, بہت اچھا ہے. آپ لوگ بھی آئے ہیں ان شاء اللہ, اچھا تعاون بھی کرتے ہیں اور پیار محبت بھی سب کچھ ہے ماشاء اللہ. ریٹ میں جانور میں مطمئن ہے؟ ٹھیک ہے, مناسب ہے ان شاء اللہ. جی آنے والے دوستوں کو کوئی میسج دینا چاہیں نادر بلوچ کوٹ فارم کی طرف سے؟ بس سب کے لیے یہی آئے ہیں سب کے لیے اور اچھا ہے جانور ماشاء اللہ, بہت اچھا ہے, لے کے جائیں قربانی کے لیے. جی ماشاء اللہ قربانی کے لیے نیو فارم کے لیے مال وسیع تعداد میں ہے. جی جی ہاں بہت مال ہے ماشاء اللہ. جی کب سے ویڈیو دیکھی تھی اکبر بھائی؟ 2 مہینے سے دیکھ رہے ہیں ماشاء اللہ. اچھا جو آپ کو میری طرف بندہ بھیجنے والا ہے وہ یہ اس وقت کہاں پہ ریاض پذیر؟ اس ٹائم وہ سعودی عرب میں. جی اس کے نام, اس کا نام محمد سفیان. سفیان, سفیان بھائی کو کیا میسج دینا چاہتے ہو؟ سفیان بھائی, سفیان بھائی آگے ہم لوگ لے کے جا رہے ہیں آپ کے بکرے اور بکری دو. جی ماشاء اللہ اچھی جگہ پہ بھیجا ہے بھائی نے. جی ان شاء اللہ بہت اچھی جگہ. جی شکریہ اکبر بھائی. میں بھی دعا کروں جتنے میرے دوست آپ ویڈیو کو واچ کر رہے ہیں, سب دوستوں سے گزارش ہے کہ دعا کرے اللہ پاک ہمیں سرکو کرے, اللہ پاک میرے دوستوں کو نصیب کرے. آپ ان سم آمین. اور آج صاحب سے الحمدللہ آپ کو ملوائیں گے. آج صاحب آپ دوستوں کو اپنی زبان میں میسج دیں گے. السلام علیکم آج صاحب. وعلیکم السلام. آج صاحب اس میں نام تھوڑا تعارف کریں. نام کیا؟ محمد ارشد. حاجی محمد ارشد واپڈا والا. جی جی حاجی محمد ارشد واپڈا والا. چک نمبر 9-14 تو آئے ہیں. ماشاء اللہ سارا بیٹا سعودی عرب سے, اس نے سانو فون کیتا سی. جی جی اسی ایتھے جیسا انہوں نے ہمیں کیا ویسا ہی پایا. جی جی ماشاء اللہ اچھا مال ماشاء اللہ ٹھیک ہے. بکرے بھی بکریاں بھی اسی 17 جانور خریدے ہیں جسے آپ نے اپنی مرضی پہ چوائس کی ہے. اچھی ڈیل کر دے بھائی. جی جی بکریاں بھی اپنی مرضی پہ لاٹ میں سے چوائس کی ہے. لاٹ میں سے 40 بکریوں سے بکریاں چن کے لیے ہم نے. جی سر اب مطمئن ریٹ میں رویے سے مطمئن آپ اچھی ڈیل کرتے ہیں. جی سفیان بھائی اپنے بیٹے کو کیا میسج دینا چاہتے ہو؟ اس کو یہی بھی ہم نے جہاں تم نے بھیجا تھا ہم وہیں گئے. جی جیسا آپ نے کہا تھا ویسا ہی وہاں. جی جی جیسا ویڈیو میں دیکھ رہے ویسے ملا ہے. ویسے ملا. کسی قسم کی دقت پریشانی میرے فارم میں؟ قسم کی ٹینشن نہیں, کسی قسم کی پریشانی نہیں. آپ کے جانوں میں حاج صاحب رد و بدل چینج تو نہیں ہوئے؟ سب ٹھیک اللہ خیر رکھے, اللہ ذات انہاں سال میں کرے نا. آمین آمین آمین. سنت والا کام ہے اللہ پاک حاج صاحب آپ کو شروع کر دے انشاءاللہ. اللہ پاک آپ کے نصیب کرے ہم دعا کو ہیں. اور گاڑی وغیرہ رہیں جو چکی ہے حاج صاحب؟ گاڑی بھی رہیں ہوگی بس ابھی اوپر لوڈ کرنا. جی جی شکریہ حاج صاحب اللہ پاک آپ کو مزید شوق عطا کرے. آمین سب آمین. اور یہ میرے تیسرے الحمدللہ دوست. السلام علیکم برادر. جی بھائی کیا حال ہے؟ بھائی اس میں نام محمد فیض رسول. یہ بھائی جان کہاں سے ہیں آپ؟ میاں چنو. جی جے صاحب کے بابا نے لوکیشن دی ہے. والد صاحب ہیں آپ کے؟ اچھا آپ کو میری طرف کس نے بھیجا ہے؟ سفیان بھائی کو کیا میسج دینا چاہتے ہو؟ اچھی ڈیل ہوئی ہے, بالکل ریٹ میں جانوں میں ہمارا رویے سے مطمئن ہے.
میرے فارم میں کسی قسم کی دقت پریشانی کوئی دقت نہیں ہے ماشاءاللہ آپ ریٹ میں جانو میں مطمئن ہے گاڑی آ رہا ہے جو چکی ہے فیض رسول سے جانور اچھے ہیں ماشاءاللہ اچھا یہ قربانی 2023 کے لیے یا جا کے سیل کرنے کا پلان ہے اچھا قربانی کے لیے جی انشاءاللہ سنت ہے بالکل صحیح اس جانور کو پالنا بھی سنت ہے اس کو رکھنا سنت ہے اور اس کی کیئر کرنا بھی سنت ہے آئی صاحب اور ابو سفیان صاحب یہ آپ کے والد صاحب اور یہ آپ کے فیض رسول بھائی صاحب کھڑے ہوئے اور الحمدللہ انہوں نے سب دوستوں کو میسج دیا ہے اپنی زبانی الحمدللہ اگر آپ دوست بھی آنا چاہتے ہو جہاں سے میری ویڈیو کو واچ کر رہے ہیں دیکھ رہے ہیں سن رہے ہیں آپ کو الحمدللہ بکرے چاہیے مندرے چاہیے اور نیو فارم کے لیے آپ کو گوٹ چاہیے شیپ چاہیے آپ اسی لیے ہمارے فارم کا وزٹ کریں ڈائریکٹ اور میرے فارم پہ انشاءاللہ آپ کو عزت ملے گی ریسپانس ہر طرح کی سہولت میں اثر ہوگی اور سفیان بھی یہ الحمدللہ آپ کے جانور ہیں میں آپ کو ایک ایک کر کے دکھا دیتا ہوں تو آئی صاحب نے الحمدللہ چوائس کی ہے اور بیچ میں نکالے ہیں یہ بکرا بھی ہے اور دو یہ بکریاں ہیں اور 15 یہ ٹوٹلی بکرے ہیں 15 میں سے 2 بکریاں ہیں پریگننٹ ماشاء اللہ اللہ پاک تیرا نصیب کرے اللہ پاک تیرے والد صاحب اور تیرے بھائی لوگوں کے سب کہ اللہ پاک نصیب کرے میں دعا گوں اور جتنے میرے دوست آپ ویڈیو کو واچ کر رہے ہیں سب سے گزارش ہے کہ آپ بھی دعا کریں میرے پیارے دوستو یہ ریز رکھنا ثواب ہے یہ سنت رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہے اس کے پالنا بھی سنت ہے اس کو رکھنا بھی سنت ہے اس کی کیئر کرنا بھی سنت ہے الحمدللہ آپ دوست بھی اس طرح کا شوق اپنے الحمدللہ پاکستان میں رہ کر پیسہ کمانا چاہتے ہو تو گڈ فارمنگ لیول پہ کام کریں کہ بھیڑ بکریاں پالیں سنت اور ثواب اچھا بزنس ہے منافع بخش بزنس ہے اور گاڑی آ گئی الحمدللہ ہم لوڈ کریں گے تو فی الوقت میں آپ دوستوں سے اجازت چاہوں گا میں امید رکھتا ہوں کہ میرے دوستوں کا یہ جانور میرے دوستوں کا میسج آپ دوستوں کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی ویڈیو پسند آئے چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں ویڈیو آپ دیکھیں اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ آپ کے دوست صاحب آپ بھی اچھے فارم کا انتخاب کر سکے تو فی الوقت ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں ملتے ہیں جلد اگلی ویڈیو میں تو اس وقت دیجیے اجازت اپنا خیال رکھیے گا دعاؤں میں یاد رکھیے اوکے اللہ حافظ نادر بلوچ کوٹ فارم